बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। 6 सितंबर और आज 6 सितंबर का दिन कौम की जानिब से उन शहीदों और गाजियों के नाम जिन्होंने वतन अजीज़ के दिफा के लिए हमेशा जो है वो सफ़े अव्वल में हरावल दस्ते का किरदार अदा किया, अपनी जानें कुर्बान की इस मादरे वतन के लिए। और पूरी कौम जो है वो मखरूज़ है अपने उन जाबाजों की जो अपनी जानें हथेली पर रखकर दिन रात हमारे सरहदों के मुहाफिज हैं। और इस कौम को जो है जो अगर सुकून की नींद सो रही है या अपने दिफा के हवाले से जो एक मान रखती है कि हमारी जो फोर्सेस हैं वो दुनिया की बेहतरीन अफवाज में से एक है, तो आज का दिन उन्हीं गाजियों और शहीदों के नाम। और पूरे मुल्क में आज सैलाब की वजह से वो तकरीबात और जो परेड और दीगर चीज़ें होती थी वो उस तरह तो मुनक्किद नहीं हुई, लेकिन बहरहाल 6 सितंबर है और इन्हीं शहीदों को और गाजियों को खिराज तहसीन पेश करने का और याद करने का दिन। आज इमरान खान साहब पेशावर में पंडाल सजाया हुआ है। खान साहब ने एक अपना बयान भी दिया जिसमें उन्होंने कहा कि जो उनका साबिका बयान जिसको लेकर पूरे मुल्क में एक ज़बरदस्त तनाज़ा है और उसके ऊपर ISPR की जानिब से भी गुज़िश्ता रोज़ एक प्रेस स्टेटमेंट जारी किया गया। खान साहब कहते हैं कि उस बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया, प्रोपेगेट किया जा रहा है उनके उस बयान को, और आज वो पेशावर के अंदर उसका जवाब देंगे। लेकिन दूसरी जानिब जो तोपों का रुख है वो इमरान खान साहब की जानिब है। आज जो फेडरल कैबिनेट की मीटिंग थी उसमें भी इमरान खान साहब के इस बयान पे बात हुई है। इवन जो उसके हवाले से लीगल एस्पेक्ट हैं उस पर भी गौर किया गया है। और वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब का कहना था कि मुसल्लह अफवाज और अवाम के रिश्ते को तोड़ने वाला पाकिस्तान का दोस्त नहीं हो सकता। साथ साथ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है उसकी जानिब से भी इमरान खान साहब के इस बयान के हवाले से कहा जा रहा है कि इस बयान को ट्विस्ट किया गया है और इमरान खान साहब का मकसद जो है वो फौज की जो आला क़यादत है उसको उनका मुखातिब करना नहीं था, बल्कि वो PDM की लीडरशिप को कह रहे थे। लेकिन काउंटर आर्गूमेंट ये है कि जब आप कहते हैं कि एक मुहिब्बे वतन आर्मी चीफ ये कर सकता है और एक मुहिब्बे वतन आर्मी चीफ को होना चाहिए और ये अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लाना चाहते हैं, तो इशारा उस हायरार्की की जानिब था जो पाकिस्तान के इस वक्त 5 या 6 टॉप जर्नल हैं जिनके अंदर से मुतवक्का तौर पर नवंबर में नए आर्मी चीफ का सिलेक्शन होना है। तो इस पर भी गुफ्तगू करेंगे कि ये मामला किस जानिब जा रहा है और इसको लेके जो पॉलिटिकल हीट है वो उसका मुस्तकबिल क्या होगा। साथ साथ इमरान खान साहब की जमात जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गई हुई थी जो इज्तिमाई इस्तीफों के हवाले से, उनकी मंजूरी के हवाले से और जो इस्तीफे मंजूर किए गए उस हवाले से। तो आज वहां भी बड़ा एक इम्पॉर्टेंट फैसला हुआ और वो फैसला ये हुआ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने डिप्टी स्पीकर की जानिब से जो इस्तीफे मंजूर करने का अमल था उसे मुस्तरद कर दिया। तहरीक इंसाफ की वो दरख्वास्त कि तमाम इस्तीफे मंजूर किए जाएं वो भी मुस्तरद कर दिए और कहा एक मौके पर चीफ जस्टिस ने कि अगर तहरीक इंसाफ ये समझती है कि उनके अरकान के इस्तीफों को मंजूर होना चाहिए तो वो क्यों नहीं तमाम अरकान असम्बली के स्पीकर के सामने पेश हो जाते हैं और उनके सामने पेश होकर वो इस्तीफे की मंजूरी को यकीनी बना देते हैं। तो ये मामला फिर आज फॉरेन फंडिंग केस का मामला भी था और एक मरतबा फिर शाह खबर साहब ने वहाँ दरख्वास्त दी कि हमें 2 हफ्ते की मोहलत दी जाए और उस पर वो समाज जो है वो मजीद 2 हफ्ते के लिए मुलतवी कर दी गई। तो ये जिसमें बताया गया है इलेक्शन कमीशन को कि उन्हें फॉरेन चैप्टर से कुछ मजीद मालूमात दरकार है जिसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। दूसरी तरफ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है वो ये है कि जो गवर्नेंस के इशूज़ हैं और जो माशी इशूज़ हैं उस पर तवज्जो देने के बजाय जो हुकूमत है उसका तमाम रुख पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को ज़ेर करना, उनके खिलाफ मुकदमात बनाना और उनके खिलाफ स्ट्रेटेजी बनाने पे लगा हुआ है, तो उनकी तवज्जो नहीं है जिसकी वजह से ये सारी सूरत हाल पैदा हो रही है। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा शानदाना गुलजार साहिबा, मुस्लिम लीग नून के रुकने कौमी असम्बली अली परवेज मलिक साहब और मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार मोहतरम जनाब ज़ैगम खान साहब। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। शानदाना साहिबा, ये इमरान खान साहब के बयान से लेके आज तक की सूरत हाल और इस दौरान में ISPR का बयान आना जिसे आपके बाज़ रहनुमाओं ने कहा कि गैर ज़रूरी है, ये नहीं दिया जाना चाहिए था, तो ये सब ने इस बयान को गलत ले लिया और इमरान खान साहब जो बात कहना चाह रहे थे उसका गलत मफहूम निकाला। चलें, जो आपके पॉलिटिकल ओपोनेंट है उन्होंने तो निकाला ही निकाला, लेकिन क्या फौज के अंदर जो लोग हैं उन्होंने भी गलत निकाला और उन्होंने एक प्रेस रिलीज दे दी।
شکریہ طارق صاحب، بہت ساری باتیں، اور آپ نے شروع میں بھی انٹروڈکشن میں کافی ساری باتیں بتائیں. میں کل بھی ایک ٹی وی شو پہ زیغم صاحب کے ساتھ تھی، تو جو باتیں میں کہوں گی ان کے لیے تو کوئی نئی بات نہیں ہوگی. لیکن میں اگر آپ سے ایک سوال پوچھ لوں کہ خان صاحب نے تو ٹھیک ٹھاک جلسے کیے، اپنے جو وزیر اعظم بھی تھے اس کے دوران بھی ان کا اکثر مذاق اڑایا جاتا تھا جب وہ کہتے تھے کہ یہ ان حکومتوں میں سے ایک حکومت ہے جہاں پہ ملٹری اور سویلینز آن دا سیم پیج. اور یہ آپ کو بتھیری اسٹیٹمنٹس مل جائیں گی پاکستان کے دانشوروں کی کہ جب تک ایک ملک میں گورنمنٹ اور ملٹری یعنی ایگزیکٹو یہ سارے لوگ اکٹھے نہ چلیں تو مشکل ہوتا ہے ملک. اور پاکستان ماشاءاللہ جو 75 سال بعد ڈوب گیا ہے، ہم برج نہیں بنا سکے، ڈیم نہیں بنا سکے، تو شاید اس بات میں کچھ جھوٹ بھی نہیں ہے کہ پاکستان کی تباہ کاری پچھلے 75 سال کی ہسٹری میں ہے. ٹھیک. دوسری بات، آپ نے آئی ایس پی آر کے میسج کی کل بات کی. آئی ایس پی آر ڈی جی ایس پی آر صاحب سے یہ میری ذاتی رائے پارٹی کی نہیں. اگر آپ کو یاد ہے کہ جس دن وی او این سی ہوا پی ڈی ایم آئی پاور میں، کچھ دنوں بعد انہوں نے یہ ایک اسٹیٹمنٹ دی، اور میں نے پہلے بھی یہ کہا تھا کہ ہم ایکسپیکٹیشن نہیں رکھتے ایز این آرڈنری سٹیزن کہ جو ہمارے محافظ ہیں وہ اکانومسٹ بھی ہوں. وہ ان کی وجہ سے ہماری راتوں کی نیندیں حلال ہے، ہم سکون سے سوچ سکتے ہیں. ہماری تکالیف انہوں نے اٹھائی دی. اور جس علاقے سے میں ہوں طارق صاحب، آپ کو نہیں پتا کہ اگر آپ کبھی اس علاقے سے آئے ہوں کہ جتنی تباہی میرے علاقے میں ہوئی ہے، جتنی شہادتیں ہوئی ہیں سویلینز اور فوجیوں دونوں کی، اس کی ایک مثال نہیں ہے. اور جتنے نوجوان ہمارے علاقے سے اٹھائے گئے اور آج تک زندہ واپس نہیں آئے. تو مجھے ہمارے تمام کالیگز میں بیٹھے ہوئے میں ایٹ لیسٹ یہ ایک پرسنل نالج سے کہہ سکتی ہوں کہ جتنی قربانیاں ضرب الفساد سب میں ہم نے دی ہیں، میرے گاؤں والوں نے، میرے علاقے والوں نے، فوج پاکستان نے، اس کی کوئی مثال نہیں. تو اس سے بھی کوئی آرگومنٹ نہیں ہے. بات آ جاتی ہے پریسر پہ. جی جے ایس پی آر صاحب نے یہ بات کہی کہ وی تھنک دیٹ سنس دس نیو گورنمنٹ ہیز کم دیر از سم فارم آف اسٹیبلٹی ان دا اسٹاک مارکیٹ اینڈ دا ڈالر. ہم سب نے اس کا نتیجہ دیکھا کہ اسٹاک مارکیٹ کدھر چلا گیا، ڈالر کدھر چلا گیا. مہنگائی جو 12 سے 18% تھی جس ٹائم پہ ہماری حکومت تھی، اب وہ 42% چلی گئی، اور یہ فلڈ سے پہلے چلی گئی ہے. ٹھیک. جو پیٹرولیم کی پرائس کی، جو گیس کی، بجلی تھی نہیں تھی، وہ سارا آپ نے دیکھا 4-5 مہینوں میں. غم اس بات کا نہیں ہے کہ خان کو ہٹایا، غم اس بات کا ہے کہ لوگوں نے یہ جھوٹ مانا کہ ان کے سب سے ایکسپیرئنس، سب سے قابل پی ڈی ایم کی ٹیم آئے گی پاکستان کو ٹھیک کرے گی. وہ تو سارا پانی میں چلا گیا. دوسری اسٹیٹمنٹ اگین ڈی جے ایس پی آر سے ایک بات آئی تھی، اور یہ شاید ان کی نیت نہ ہو اس طرح کہنے کی، بٹ یوتھ جو عوام ہے انہوں نے اس کو اس طرح سے سمجھا. انہوں نے یہ کہا کہ ہمارے عوام، ہمیں لگتا ہے کہ شاید وہ ذرا گمراہ ہے، اور یہ خان صاحب کے کانٹیکس میں بات ہو رہی تھی. تو لوگوں نے اس کو اس طرح لیا کہ اگر ہم خان کے ساتھ کھڑے ہیں تو ہم گمراہ ہیں، لیکن اگر ہم پی ڈی ایم کے ساتھ کھڑے ہیں تو ہم صحیح راستے پہ ہیں. ان چیزوں سے جو ایک ٹریڈیشنل سیپریشن آف پاورز تھا کہ پالیٹکس، ملٹری، جوڈیشری، جتنے بھی ہمارے دائرے، اگر ایک دوسرے کے دائرے میں قدم رکھیں گے تو شاید وہ ملک کے لیے بہتر نہیں ہے. ٹھیک. اب کل رات والی بات پہ لیکن اس دائرے میں تو شاندرہ صاحب، اس دائرے میں تو خود آپ نے قدم رکھنے دیا. جب خان صاحب کہتے ہیں کہ جی ہمیں لیجسلیشن کے لیے بھی ان کو کہنا پڑتا تھا اور وہ ایم این ایز ارینج کرتے تھے، تو دائرے کے دروازے تو آپ نے ہی کھلے رکھے، دروازے کھڑکیاں سب کھلی رکھی. تو اب وہ دروازے کھڑکیوں سے جب داخل ہو گئے ہیں تو اتنی آسانی سے باہر جائیں گے کیسے؟ دیکھیں، جنرل ایوب ہمارے ٹائم میں نہیں آیا، نہ جنرل آیا ہمارے ٹائم میں آیا، نہ جنرل نیازی آیا، نہ جنرل سے آیا، نہ جنرل مشرف. دروازے ہم نے نہیں کھولے، دروازے بہت عرصے سے کھلے ہیں. جس ملک کا فرسٹ گورنر جنرل قتل ہو سکتا ہے، اس کو 4 گھنٹے ایمبولینس نہیں ملتی ہے ہاسپٹل پہنچنے کے لیے. جس کا پہلا پرائم منسٹر آج تک پتہ نہیں چلا ہو اساسینیٹڈ ہم، جن کی فاطمہ جناح کا پتہ نہیں چلتا کہ ان کو کس نے اساسینیٹ کیا. جس ملک میں بھٹو اور ان کی محترمہ کی شہادت ہو سکتی ہے، تو خان بیچارہ تو چھوٹی سی چیز ہے ان لوگوں کے سامنے. یہ تو بڑے بڑے جائنٹس انہوں نے تو پاکستان بنایا تھا. خان تو ایک نیا پالیٹیشین ہے بقول ان کے، 26 سال اس کو میں قائد اعظم نے تو پاکستان کو بنایا تھا. تو یہ کہنا کہ جی خان صاحب کو کوئی اسپیشل ٹریٹمنٹ مل رہی ہے، خان کو وہی ٹریٹمنٹ ملی ہے جو پاکستان میں ہر اسٹرانگ پالیٹیشین کو ملتی ہے. چلے کل والے اسٹیٹمنٹ پہ شارٹ لیجیے. جی ہاں، وہ اسٹیٹمنٹ میں واپس آتی ہوں. یہ دیکھیں، میں شروع سے کہہ رہی ہوں آپ کو کہ جب سے خان صاحب کی گورنمنٹ گئی، میں اس لیے آپ کو بتا رہی ہوں، میرے پرسنل نالج، میں نام نہیں لوں گی، پگڑ نہیں اچھالوں گی، اور مجھے باقاعدہ بولا گیا فرسٹ ویک آف فیبرری میں کہ میم آپ کی حکومت بھی جاری ہے، آپ کی پارٹی بھی جاری ہے، وی آر گوئنگ ٹو بیری خان الائیو. اور اگر آپ اچھے لوگ تھے، میرے پی ڈی ایم کے کالیگس تھے، کہ شریف لوگ بھی ہیں ہر پارٹی میں، کہ آپ ایسا کریں، آپ ہماری طرف آ جائیں، کیونکہ اب خان نے بچنا چچنا نہیں. میں تو پالیٹیشین نہیں ہوں، میں تو ٹیکنوکریٹ ہوں، یہاں آئی تھی کچھ کام کرنے، نہیں کر سکتی تو کوئی اور چلی جاؤں گی. لیکن یہ مجھے کہنا کہ ایک ڈوبتی ہوئی کشتی سے اب چوہے کی طرح بھاگ جاؤ، دیٹ از ناٹ ایکسیپٹیبل. میں نے ان کو بھی یہ بولا.
اور اس کا پریکٹیکل پروف دیکھ لیں کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی بات ہے، وہ جس سائٹ پر ہم تھک گئے کہہ کہ اس کو کھول کے دکھا دیں کہ کہاں خان جھوٹ بول رہا ہے، اور ہم جھوٹے ہو جائیں گے اور ہم ختم ہو جائیں گے ہمیشہ کے لیے. دکھا دیں وہ سائٹ پر اس کا ڈی کلاسیفائڈ ورژن دکھا دیں. ہوا کیا؟ فرح گوگی جو نون لیگ کے ایک پی ایم ایل ایم پی اے کی بہو ہے، پھر جھوٹا توشہ خانہ کیس، پھر یہ فورن فنڈ پروہیبٹڈ فنڈنگ. پروہیبٹڈ فنڈنگ تو وہ ہوئی ہے جو ہم نے پچھلے ہفتے خان صاحب نے 5 ارب روپے کمائے ہیں 2 گھنٹوں میں. وہ جھوٹ نہیں کہہ سکتا تھا کہ جی میرے اکاؤنٹ میں پیسے ڈالے. کون پوچھتا خان سے کہ پولیٹیشین کی چلے گئے 5 ارب روپے جیب میں فلڈ میں وہ جاتے نہ جاتے، کون پوچھنے والا تھا؟ کل کے تو معذرت کے ساتھ وہ اسٹیٹمنٹ گیمز ختم ہوئی. پھر دہشت گردی کا کیس، پھر توہین عدالت کا، اب یہ نئے والا ڈرامہ. کل کی جو ان کی اسٹیٹمنٹ ہے نا، وہ آپ کے دوسرے کوشچن میں اس کا میں جواب دوں گی. وہ اسٹیٹمنٹ کیا تھے، انہوں نے کہا کیا؟ اچھا چلیں، علی پرویز ملک صاحب وہ شاندانہ صاحبہ اس کا جواب بعد میں دیں گی. پہلے جو اب شاندانہ صاحبہ نے گفتگو کی ہے کہ لوگ سمجھتے تھے کہ پی ڈی ایم کی قیادت آئے گی تو یہ امپریشن دیا گیا کہ سب چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی، یہ اور جو ہے وہ ہم ڈاؤن فال کی طرف چلے گئے. اچھا طارق صاحب، میں صرف گزارش آپ سے یہ کروں گا کہ 6 ستمبر کے لحاظ سے میں ایک ابتدائیے میں بات کر لوں، اور اس کے بعد جو شاندانہ صاحبہ نے بات کی، میں ان کی ذاتی طور پہ عزت کرتا ہوں، میرا ان سے ایک اچھا تعلق ہے. میں کوشش کروں گا زیادہ تلخ باتوں کے بغیر میں ان کا جواب دے سکوں باتوں کا. دیکھیں، جہاں تک 6 ستمبر کا معاملہ ہے، اس کے اوپر جو اصلی طریقہ آج جو ہماری پاک افواج نے آج تک قربانیاں دی ہیں، اس کو خراج تحسین پیش کرنے کا یہ ہے کہ ہم سب مل کے جو سیاسی جماعتیں یہ انشور کریں کہ ان کی قربانیاں رائے گاہ نہ جائے اور پاکستان کو وہ مقام مل سکے جس کے لیے ہم سب نہیں بلکہ پاک افواج کے اور باقی سب نے بھی قربانیاں دی ہیں. تو یہ صرف میں اس چیز سے اوپن کرنا چاہ رہا تھا. اور ذاتی طور پہ میری یہ سوچ ہے کہ کسی کو غدار کہنا یا جو غداری کا لفظ ہے نا، وہ بہت بھاری میری نظر کے اندر ہے. حالانکہ پچھلے 3-4 سال کے اندر جس طرح سے عمران خان صاحب نے حکومت کی ہے، انہوں نے میرے پہ کیا، میرے والد پہ کیا، میری والدہ پہ کیا، میرے خیال سے ساری کی اپوزیشن جماعت کے اوپر غداری کے پرچے تو وہ کر چکے ہیں، بغاوت کے تو پرچے وہ کر چکے ہیں، اور اس کے علاوہ بے پناہ انہوں نے پرچے کیے. تو میں اس چیز کو ایک سائڈ کے اوپر کرتے ہوئے میں گزارش یہ کروں گا کہ عمران خان صاحب کا میرے خیال سے جو بنیادی مسئلہ ہے نا، وہ یہ ہے کہ وہ ریاست اور حکومت کے بیچ میں فرق نہیں کر سکتے. ابھی بھی شاندانہ صاحبہ نے یہاں پہ جو ساری کی ساری بات کی ہے، مجھے بتائیں کہ مجھے وہ 1 سیکنڈ کے لیے بتا دیں کہ کسی بھی حکمران کو یا کسی بھی نیشنل لیڈر کو یہ سوٹ کرتا ہے کہ وہ اس چیز کی ترغیب کرے کہ آپ کی اپنی فوج کی صفوں کے اندر میوٹنی ہو جائے. اگر شہباز گل صاحب نے عمران خان صاحب کی آشیرواد کے بغیر یہ اسٹیٹمنٹ دی تھی تو مجھے بتائیں بنی گالا کا فون کیوں استعمال ہو رہا تھا؟ وہ آج تک فون جس کے اندر ان کو وہ تقریر لکھ کے پیش کی گئی تھی، وہ کیوں نہیں یہ آ کے تحقیقاتی اداروں کے سامنے کر دیتے تاکہ معاملہ ختم ہو جائے؟ کیوں نہیں عمران خان صاحب آ کے 2 لفظ ان کی مذمت کے اوپر کہہ دیتے اور شہباز گل کے ساتھ کہتے کہ میں نے اس کی بنیادی رکنیت ختم کر دی اور میں اس چیز سے میری پارٹی کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. اس کے بعد مجھے بتائیں کوئی انسان جو ریاست کے مفادات کو سمجھتا ہو کیا پاکستان کی ڈیفالٹ کو 2 دفعہ انجینئر کرنے کی کوشش کر سکتا ہے؟ انہوں نے جو اتنا بڑا بھاشن دیا کہ کس طرح سے مہنگائی ہوگی، کیا ہم نہیں چاہتے کہ جانتے کہ جب ووٹ آف نو کانفیڈنس کامیاب ہونے جا رہا تھا تو شوکت ترین نے اس وقت کون سی بارودی سرنگیں لگائی تھی جس کی وجہ سے آپ کا ایک کرنسی کرائسس آیا؟ خان صاحب یہاں پہ موجود ہیں، ان سے خود پوچھ لیجئے گا. اس کے بعد کبھی آپ نے اس قسم کی سیاست دیکھی کہ آپ فون کر کے ایک ایسا معاہدہ جس کے اندر آپ نے خود شرائط طے کی تھی کہ پروونشل سرپلسز ہوں گے کیونکہ این ایف سی کے اندر پیسے ٹرانسفر ہو جاتے ہیں صوبوں کے اندر، آپ خود اس کو سیبوٹاج کرنے کی کوشش کریں، وہاں پہ کے پی کے وزیر خزانہ کو فون کریں، اس کے بعد پنجاب کے وزیر خزانہ کو فون کریں، اس کے بعد جوڈیشل افسران کو تڑیاں دیں، اس کے علاوہ پولیس افسران کو تڑیاں دیں. آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیا آج ججز نے یہ بات نہیں کی کہ ایک بھی پولیس افسر جس نے وردی پہنی ہو اور اس کے خلاف کوئی بھی انسان کوئی ہاتھ اٹھائے، کوئی الفاظ سخت کہے تو یہ ریاست کے اوپر حملہ ہوتا ہے؟ تو عمران خان صاحب کا ریکارڈ نکال لینا. اس کے علاوہ انہوں نے جو کنٹمپچوس اسٹیٹمنٹس آپ کے عدالت کے بارے میں کی، 2013 کا جو ان کا معاملہ ہے، جو جمالی صاحب سے انہوں نے معافی لے کے اپنی جان چھڑوائی تھی، وہ بھی سامنے رکھ دیں. آج جو انہوں نے کیا وہ بھی آپ کے سامنے،
اور اس کے بعد ہڈہرمی دیکھیں کہ عدالت کہہ رہی ہے کہ اگر معافی مانگتے ہو تو میں اس معاملے کو یہاں کلوز کر دیتا ہوں، تو وہ کہتے ہیں نہیں میں نے معافی نہیں دینی. تو میں تو ججوں سے بھی یہ حیران ہو کے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ایسی معافی کا کیا فائدہ جو آپ کسی کے سر کے اوپر بندوق رکھ کے کروائیں. تو اس کے علاوہ مجھے بتائیں خارجہ محاذ کے اوپر انہوں نے کیا کیا، پاکستان کو امریکہ کے سامنے لا کے کھڑا کر دیا. میں نہ امریکہ کے حق میں بات کر رہا ہوں نہ کسی اور ملک کے خلاف کر رہا ہوں، پر کوئی بھی نیشنل لیڈر جو اس ملک کے اس ریاست کے مفادات کو سامنے رکھتا ہو اس قسم کی حرکت کر سکتا ہے. اس کے بعد آج جب آپ کا ملک آدھے سے زیادہ جس کا رقبہ وہاں پہ آفت زدہ ڈکلیئر ہوا ہے، پانی کے اندر سبمرجڈ ہے، ساری جو نیشنل لیڈرشپ ہے وہ بار بار ان سے اپیل کر رہی ہے کہ اگر آپ خود نہیں آنا چاہتے تو کم از کم جو آپ کے انتظامی طور کے اوپر سربراہ ہیں، 4 صوبوں کے اندر ان کی حکومت ہے، پنجاب کے اندر، KPK کے اندر، GB کے اندر، AJK کے اندر، کم از کم ان کے سربراہان کو جو فلڈ کانفرنسز ہو رہی ہیں جہاں پہ بیٹھ کے NCOC کے فارمیٹ کے اوپر سارے مل کے کام کریں، اس کے اوپر آنے سے روک رہو. اور اس کے بعد سارے کا سارا اس چیز کا غصہ کہ ہماری حکومت جو ہے وہ ٹرن کوٹس کے ساتھ مل کے بدل دی گئی. تو آپ طارق صاحب مجھے بتا دیں، آپ بھی اسلام آباد کے اندر وہاں پہ بیس تھے، کوئی ایک بھی ان کا ٹرن کوٹ ہے جس کے ووٹ کی ضرورت پڑی PDM کو ان کی حکومت سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے؟ اگر ان کے اپنے اتحادی ان سے کنارہ کشی اختیار کر لیں کیونکہ وہ ان کے بوجھ کے ساتھ اپنے حلقوں میں نہ جا سکیں تو اس کا یہ سارے کا سارا غصہ ریاست کے مفادات کے اوپر اتاریں تو یہ کہیں پہ کسی بھی سیاستدان کو زیب دیتا ہے. تو خدا کے لیے اس قسم کی گفتگو نہ کریں. آپ نے ڈیٹیل میں میرے سے معاشی مینجمنٹ پہ بات کرنی ہے، میں اس کے ساتھ آپ کو اس کی وجوہات بھی آپ کے سامنے پیش کر دوں گا. آج جس چیز کی ضرورت ہے کہ ہم اس قسم کی تلخی کو کم کریں، ہم بیٹھ کے لوگوں کی جو ریلیف اور ریسکیو کا معاملہ ہے پہلے اس کو طے کر لیں، ان کے ریہیبلیٹیشن کے انتظامات کر لیں اور اس کے بعد اپنی لڑائی جو آج ہم یہاں پہ پہنچ کریں گے، میں ان سے وعدہ کرتا ہوں انشاءاللہ جب بہتر وقت آئے گا تو وہیں سے ہم اس کا آغاز کریں گے. بالکل تسلی رکھیں. اچھا زیغم صاحب، 2 معاملات ہوئے. ایک تو شوکت ترین صاحب کی جو آڈیو لیک کا معاملہ ہوا تو میں نے دیکھا کہ سوسائٹی کے اندر ایک طبقہ جو کہ پڑھا لکھا طبقہ تھا اس کو تھوڑا دھچکا لگا کہ یہ کیا ہوا ہے. دوسرا جو PTI کا جو بیس کیمپ ہے وہ بہت زیادہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یا فوج کے ساتھ ایسوسیٹ ہے اور وہ ایک ہی بیس کیمپ سمجھا جاتا تھا. تو خان صاحب کے یہ جو بیانات آنے، ان 2 میجر جو چیزیں ہوئی ہیں چند دنوں کے اندر، اس سے PTI کو یا اس کی جو اپنا ماسز میں جو بیس کیمپ ہے اس کو کتنا نقصان پہنچا ہے؟ طارق صاحب میرا خیال ہے ماسز میں اور اس کے اپنی جو بیس ہے اس کو تو کوئی فرق نہیں پڑا ہے. ٹھیک. اور ہم نے دیکھا ہے کہ PTI کا جو کنفرنٹیشنل پالیٹکس کا سٹائل ہے اور جس طریقے سے عمران خان نے ایک سازشی تھیری جو ہے وہ ایک نئی بنائی اور اس کو وہ لے کر چلے، اس کا عوام میں تو ان کو فائدہ ہوا ہے، پاپولیرٹی تو ان کی بڑی ہے. اور میں نہیں سمجھتا اس وقت بھی جو ان کی کنفرنٹیشن اسٹیبلشمنٹ سے یا اسٹیبلشمنٹ سے ہٹ کر اس وقت تو انفیکٹ ڈائریکٹ جو ہے وہ آرمڈ فورسز کے ساتھ آ گئی ہے، اس سے ان کی کوئی عوامی مقبولیت پر بہت زیادہ اثر پڑنے والا ہے. شاید تھوڑا بہت فائدہ ہی ہو. لیکن جو پاکستان کے اندر جو دوسری فالٹ لائنز ہیں جس کے اوپر پاکستان کے اندر انٹر الیٹ، پاکستان کے مختلف جو پاور الیٹ ہیں ان کے مختلف گروپس میں جو تضادات رہے ہیں اور اختلافات رہے ہیں جو پاکستان کے پیچھے رہنے کی بہت بڑی وجہ ہے، میرے خیال ہے وہاں پہ تصادم بہت بڑھ جائے گا. اور اس کے 2 لیولز ہیں. ایک تو پاکستان کے اندر سول ملٹری کنفلکٹ کا ایک اینگل ہے. شندانہ صاحبہ نے جس طریقے سے اس کو بیان کیا، میرے خیال ہے ہر پاکستان کے ڈیموکریٹ کا وہ موقف ہے اور اس سے میں اتفاق کرتا ہوں. لیکن PTI کا اور عمران خان کا میرا نہیں خیال کہ بالکل وہ موقف ہے جو شندانہ صاحبہ بیان کر رہی ہیں. اگر وہ بھی وہ موقف لے لیں پھر تو بات ہی حل ہو جاتی ہے. یعنی سول ملٹری کنفلکٹ اس معنی میں یہ کہنا کہ فوج کا جو اسٹیبلشمنٹ کا رول ہے، اسٹیبلشمنٹ اپنے آئینی کردار تک محدود رہے وہ تو ٹھیک ہے، لیکن اگر جھگڑا انسٹیٹیوشنل ملٹری کے ساتھ آپ کا ہو جاتا ہے تو پھر بات بہت بڑھ جاتی ہے. یا جب آپ فوج کو یہ نہیں کہتے کہ وہ اپنا آئینی رول پلے کرے بلکہ اس کو کہتے ہیں کہ وہ سیاست میں ملوث ہو آ کر آپ کو ہیلپ کرے، کیونکہ نیوٹرل رہنا جو ہے وہ اللہ نے اس کی اجازت نہیں دی. اور یہ سیاست نہیں بلکہ حق و باطل کا مارکا ہے اور صرف عمران خان حق پر ہیں، باقی تمام کی تمام پولیٹیکل فورسز جو ہیں وہ باطل پر ہیں. اس لیے ریاست کے انسٹیٹیوشنز بھی آ کر عمران خان کی سپورٹ کریں. تو یہ پوری ایک گیم کو ری ڈیفائن کرنے والی بات ہے. ایک تو یہ بات. دوسری بات یہ کہ دیکھیے جمہوریت جو ہے
उसमें हमेशा दो साइड्स होती हैं। जैसे पार्लियामेंटेरियंस हमारे यहाँ दो बैठे हैं, इनसे ज्यादा बेहतर कौन जाता है कि पार्लियामेंट में दो आयल्स होती हैं। पार्लियामेंट में सिर्फ एक आयल एक तरफ नहीं हो सकती, सिर्फ हुकूमत नहीं हो सकती, सिर्फ अपोजिशन नहीं हो सकती। पीटीआई का ये रवैया कि जब हुकूमत में है तो अपोजिशन को लेजिटिमेट अपोजिशन नहीं मानना, उनको चोर डाकू गर्दानना है, और अगर खुद अपोजिशन में आ गए हैं तो हुकूमत की लेजिटिमेसी को नहीं मानना, उसको इम्पोर्टेड गवर्नमेंट और इम्पोज गवर्नमेंट कहना है। यानी किसी दूसरी आपने सियासी ताकत के वजूद को तस्लीम ही नहीं करना। ये तो सीधी सादी अथॉरिटेरियनिज्म है और ये तो जमहूरियत की नफी है। अगर इमरान खान ये वाला रवैया तब्दील करते हैं और उस बात पर आते हैं जो मेरी बहन शंदाना ने बताया है, तो माशाल्लाह इससे ज्यादा पॉपुलर होंगे। मेरे जैसे लोग भी झंडा लेके उनके साथ। ठीक है ज़ैगम खान साहब, मैं यहाँ ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद आते हैं तो फिर शांदाना गुलजार साहिबा से अपनी गुफ्तगू का आगाज करेंगे एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। शांदाना गुलजार साहिबा, अली परवेज मलिक साहब, ज़ैगम खान साहब मेरे मेहमान हैं। शांदाना साहिबा, अब वो जो पहले आपने जवाब नहीं दिया वो गुज़िश्ता रोज के स्टेटमेंट के ऊपर, वो क्या मामला है? उस स्टेटमेंट को आपका पॉइंट भी यही है कि वो नहीं आना चाहिए था जिस तरह बाकी लोग, और क्या उन्होंने गलत समझा तो क्यों गलत समझा, और खान साहब को जरूरत क्या है ये बातें इस लेवल पे, इस स्टेज पे करने की? शुक्रिया हाफिज साहब, बहुत सारी बातें हो गई। हर चीज का तो जवाब देना ठीक भी नहीं लगता। हर इंसान का अपना एक व्यू होता है और हम डिस्कशन करने आए, लड़ने तो आए नहीं है। लेकिन कुछ जो मुझे लगता है कि जो पीटीआई का व्यू है, मेरा व्यू हो, मैं वो जरूर बताना चाहूंगी। पहली बात जो जरूरी ये है कि अगर आप पिछले 40 साल के कोई एक शॉट निकाल लें कि जो मियां नवाज शरीफ या उनके भाई बहन जो कहते थे बीबी शहीद के बारे में जब वो जिंदा थी, और जो रिसेंटली ज़रदारी साहब ने और बिलावल ने कहा नवाज शरीफ साहब के बारे में, ऑल ऑफ दैट, उन्होंने ये भी कहा था कि मियां साहब की बल्दियत उनको एक हकारत की नजर से देखते हुए जनरल जिया इसने जोड़ दिया था बिलावल ज़रदारी ने। अच्छा, मुझे अगर ये कोई कन्विंस कर सकता है, मुश्किल है पर ठीक है, ट्राई कर लेते हैं कि पीडीएम में किसी भी 2 या 3 जमातें ऐसी हैं जिनका कोई नजरियाती ताल्लुक हो, मुश्किल है। हाँ, ये है कि मैं ये तो नहीं कहूंगी कि पूरी पीडीएम, और जो पीडीएम के लीडर्स हैं वो बुग़्ज़ इमरान में मुब्तला हैं, इसमें कोई शक नहीं है। वो इसलिए इकट्ठे आके वो उनकी स्टेटमेंट्स आप निकाल दें कि कब्रों से खवातीन, और खासकर राना सनाउल्लाह की स्टेटमेंट जो खवातीन के बारे हैं, चाहे मरीम नवाज के बारे में, चाहे बीबी के बारे में, आपको पता है वो, ठीक, मैं उधर नहीं जाती। सो माजरत के साथ अगर कोई मुझे ये कहना चाह रहा है कि पीडीएम जो 45 साल में पाकिस्तान ठीक नहीं कर सकी, तबाह बर्बाद कर दिया, इंक्लूडिंग जनरल जिया, इंक्लूडिंग जनरल मुशर्रफ, तो पिछले 5 महीने में बेचारों को मोहलत कम मिली, मोहलत ज्यादा दे दे, सब कुछ ठीक हो जाएगा। नॉट एक्सेप्टेबल, नॉट बिलीवेबल। अली मेरे भाई है, मेरे कॉलीग है, मेरे दोस्त है। अल्लाह करे ये फाइनेंस मिनिस्टर बने, फिर मैं इनसे ठीक ठाक लड़ूंगी, क्योंकि एक बंदा है जिसको इकोनॉमिक्स का पता है, मुल्क का पता है, और मुल्क दोस्त, वतन दोस्त है, वतन फरोश नहीं है। ये मैं कोई किसी को सर्टिफिकेट तो नहीं दे सकती हलालीपन का, लेकिन अली को मैं कह सकती हूँ, मैंने उनको बोला भी, उसने दुआ दी, मैंने कल आपको कभी ऐसी पोजीशन दे तो तब हम आपसे लड़ेंगे, फिर मजा भी आएगा लड़ने में। क्यों मुश्किल में, क्यों उनकी पोजीशन मुश्किल में डाल रही है पार्टी के अंदर? आप जो है वो बेचारा वैसे बड़ी मेहनत कर रहे हैं। जरूरी है, अल्लाह अल हक है। अच्छा, खान साहब की स्टेटमेंट का कॉन्टेक्स्ट आपने बताया, देखिए ये बात मैंने कल भी कही थी। खान साहब का स्टेटमेंट एग्जैक्टली क्या था? तो मुझे पता चला है कि आसिफ अली जरदारी और शरीफ ब्रादरान कोशिश कर रहे हैं कि एक ऐसा बंदा ढूंढें जो उनके लिए एक्सेप्टेबल हो, जो उनकी करप्शन पे पर्दा डाल दे। अब मुझे खान साहब से भी इस बात पे ऑब्जेक्शन है, मैंने उनको भी SMS किया कि सर, फौज का तो कोई काम ही नहीं है करप्शन में, फौज इज आर मुहाफिज, हमें जिंदा रखने वाली वो। आपने इमरान खान साहब पे एतराज किया कि आपको ये स्टेटमेंट में इस किस्म की बात नहीं करनी चाहिए थी? आपने खान साहब से कहा? नहीं, हाँ, उनकी अपनी सोच है ना, मेरी अपनी सोच है। He doesn't have to agree with me. बहुत अच्छी बात है, ये तो डेमोक्रेसी। लेकिन आपने एतराज किया खान साहब के स्टेटमेंट पे, खुद खान साहब से एतराज किया? बिल्कुल, मैंने अपनी पार्टी के ग्रुप में एतराज किया, बट डजंट मैटर, मेरी कौन सुनता है। अच्छा, तीसरी बात, जो खान साहब की स्टेटमेंट है, उन्होंने एग्जैक्टली टारगेट किया पीडीएम को, आसिफ अली जरदारी साहब को, नून लीग को, और ये इसका थोड़ा सा आपको तो ज्यादा हिस्ट्री का पता है। जब भुट्टो साहब ने लगाया जनरल जिया को तो 5 जर्नैलों को सुपरसीड किया था। ठीक। जब नवाज शरीफ साहब ने लगाया था जनरल मुशर्रफ को, तब 4 जर्नैलों को सुपरसीड किया था। ये पाकिस्तान में एक रिवायत बन गई है, ये कोई नई बात नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, लेकिन प्राइम मिनिस्टर का हिम्मत नहीं होती थी।
कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है प्राइम मिनिस्टर का ये कि जी वो टॉप स्लॉट में से किसी को भी लगा दे? देखिए तारिक साहब, अगर आप ये कह रहे हैं, मैं सिर्फ सवाल समझने की कोशिश कर रही हूँ कि पाकिस्तान में आप किसी को भी इस मुल्क के सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे स्टेबल, सबसे सेंसिटिव और हसास अदारे का किसी को भी लगा दें, तो कल तो मुझे भी मेजर भर्ती करके लगा दे COS, ऐसी क्या बात है? अगर प्राइम मिनिस्टर बगैर सोचे, बगैर समझे, और आपने जनरल ज़िया का भी पाकिस्तान में फुटप्रिंट देखा, जनरल मुशर्रफ का भी फुटप्रिंट देखा, तबाही फिर गई। जब गलत बंदे को लगाया, सिर्फ फौज नहीं पूरा पाकिस्तान तबाह हुआ था। तो फिर कैसे लगे, कैसे लगना चाहिए शानदाना साहब, कैसे लगना चाहिए? खान निकल के उन्होंने दो बातें की। अच्छा, इंटरेस्टिंगली खान ने कहीं भी जो इस वक्त मिलिट्री सीनियर क़यादत है, 6, 10, 20 जितने भी लोग हैं, नाम तक नहीं लिया। उन्होंने सिर्फ इतना बोला कि ये लोग चाहते हैं कि इनकी पसंद का बंदा है, यानी कि जनरल ज़िया वाला और जनरल मुशर्रफ वाला किस्सा दोबारा रिपीट हो, कि मेरिट को छोड़ के, ये अब मैं कह रही हूँ, खान ने मेरिट नहीं कहा, कि काबिलियत को छोड़ के हुबुल, आप कह सकते कि जनरल ज़िया हुबुल वतन था, आप कह सकते कि जनरल मुशर्रफ हुबुल वतन था, आप कह सकते हैं कि ये जो जनरल इस वक्त सजा भुगत रहे हुबुल वतन है, वो ब्रिगेडियर जिसको फांसी हुई हुबुल वतन है। अली को याद होगा, मियां शहबाज शरीफ, जनरल ज़िया और जनरल मुशर्रफ की हुब्बुल वतनी, जनरल ज़िया और जनरल मुशर्रफ की हुब्बुल वतनी आपको मशकूक लगती है? वो आपको मुहिब वतन नहीं लगते? आपको नहीं लगती? पाकिस्तान के 2 टुकड़े हो गए, आपको नहीं लगता कि वो गलत था जनरल नियाजी के हाथ? आपको नहीं लगता कि भुट्टो साहब को फांसी देना गलत था? आपको नहीं लगता कि कॉन्स्टिट्यूशन को सस्पेंड करना गलत था? ये ठीक काम थे, ये पाकिस्तान के साथ किसी ने एहसान किया था? और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैं कहने लगी हूँ, मुझे आप ये बताइए कि जब इस मुल्क के साथ तबाहियां फिरी, वो तबाहियां बर्दाश्त किसने की हैं? फौज तो हमारी खड़ी। मैं आज अपने मामू से कह रहे थे, वो बहुत मॉडेस्ट है, वो 65 के वॉर हीरो हैं। मैंने कहा खुदा का वास्ते थोड़ा तो बताया करें लोगों को कि आप कौन है। मेरे चाचा प्रिजनर ऑफ वॉर थे बांग्लादेश में, भुगता तो हमारे खानदानों ने है, लेकिन हम अब बात भी ना करें सिविलियंस, हमें हक भी नहीं है बात करने का। तो माजरत के साथ सर, जो खान के लिए हराम है फिर सब के लिए हराम है, जो खान के लिए हलाल है फिर सब के लिए हलाल है। ये नहीं हो सकता कि खान एक बात का उसका ढंडोरा पीटे, क्योंकि शुरू से गेम लगी है ना कि उसको फंसाना है। उससे इलेक्शन तो ये लोग जीत नहीं सकते। अली परवेज मलिक साहब, अब बगैर सवाल के आपकी तरफ, वो जो चीज इनके लिए खराब है वो आपके लिए भी खराब है। माजी में जो स्टेटमेंट आपने दिए हैं आपके लोगों ने या किसी और पार्टी की लीडरशिप ने, वो भी गलत है। ये नहीं हो सकता कि आपके लिए हलाल हो और इनके लिए हराम हो। अच्छा तारिक भाई, मैं सबसे पहले शुक्रिया अदा कर दूं शंदाना का, इन्होंने जो मेरे लिए जज्बात का इजहार किया। हालांकि मुझे ये समझ नहीं आई कि ये मेरे लिए दुआ कर रही थी कि बददुआ दे रही थी, क्योंकि जिस किस्म की मईशत ये छोड़ के गई हैं, उसके बाद फाइनेंस मिनिस्टर बनना तो मेरे ख्याल से बहुत ही मुश्किल एक असाइनमेंट है। तो चले मिफ्ता साहब के लिए हम उनको दुआई दे सकते हैं, पर शंदाना मुझे अगली दफा जरूर बता देंगे ये क्या चाहती है मेरे से। दूसरी बात यह है कि मेरी छोटी सोच के अंदर, तारिक साहब, मैंने जो पहले भी रियासत और हुकूमत की बहस छेड़ी ना, मेरी छोटी सोच के अंदर कोई भी इंसान नेशनल लीडर नहीं हो सकता अगर वो अपने जाती मफादात के लिए, अपना कद बढ़ाने के लिए अगर रियासत के मफादात के ऊपर सियासत करे। मैंने सिर्फ इतनी सी गुजारिश की थी और उसकी मैंने चंद आपको मिसालें दी थी, मैं इससे आगे कुछ नहीं कहना चाहता। इसके बाद जो ये कहती हैं कि जी इमरान खान की हुकूमत को फारिग कर दिया, तो मैंने इनको पहले भी कहा, जाएं जाके अपने इत्तेहादियों से पूछे हमसे क्यों गिला करती हैं। आइन के अंदर एक तरीका कार तय हो चुका हुआ है कि इस मुल्क के अंदर हुकूमत उसकी होगी जिसके पास नेशनल असेंबली के अंदर मेजोरिटी मौजूद होगी। तो इनके इत्तेहादी एक एक करके इनको क्यों छोड़ के चले गए, इसका जवाब मैं नहीं दे सकता। ये टीवी के ऊपर मुझे बुरा भरा कहने से इसका मामलात नहीं हल होंगे। अच्छा, अब जो आपके सवाल पे आते हुए गुजारिश ये है कि मैं उसके ऊपर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का शुक्रिया अदा कर दूं कि आर्मी अमेंडमेंट एक्ट 2020 इन्होंने खुद उसको पेरेंट किया था, उसको असेंबली और सेनेट से पास करवा के दिया था, जिसके अंदर सारी की सारी कोडल फॉर्मेलिटीज, अगर उसके अंदर कोई एम्बिग्विटी भी रह गई थी तो इन्होंने वो सारी की सारी एम्बिग्विटीज को क्रिस्टलाइज करके एक कानून की शक्ल के अंदर इन्होंने पार्लियामेंट से पास करवा लिया था। तो मैं यहां पे बैठ के इनको ये यकीन दहानी कराता हूं कि इंशाल्लाह मेरिट के ऊपर और उस कानून के तहत जो इन्होंने खुद पास करवाया, इंशाल्लाह चीफ ऑफ आर्मी
स्टाफ उसी के मुताबिक बनेगा। और आपने बिल्कुल ठीक कहा कि मैं तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बन नहीं सकता, शनाना तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बन नहीं सकती। जो भी 30 साल की सर्विस के बाद लेफ्टिनेंट जनरल बनता है, मुझे बताएं उसमें से किसकी काबिलियत के ऊपर, किसकी इंटेग्रिटी की इनके ऊपर इनको शक है, ताकि हमें तो पता तो चले ना कि किससे ये यहाँ पे खाइफ है। हम तो कह रहे हैं आपको कि जो भी एलिजिबल होगा, जो फौज के प्रोसेस से निकल के आया होगा, जिसकी लॉयल्टी क्रेडिबिलिटी प्रूवन होगी ऑफ थ्रू 30 इयर्स ऑफ सर्विस, उसके अंदर से वजीर आजम जिसको बेहतर समझेगा उसको अपॉइंट करेगा इंशाल्लाह, और सदर को उसके मुताबिक नोटिफाई करना चाहिए, करेगा जो इनके कानून के मुताबिक है। अली भाई कहते हैं माजी के बयानात जो ख्वाजा आसिफ और ये सारी लीडरशिप नून लीग की और फिर जरदारी साहब की ये जो बयानात देते रहे हैं, तो वो भी कहें कि जी नहीं। तारिक भाई मैं गुजारिश आपसे ये करूंगा, मैं किसी अननेसेसरी कंट्रोवर्सी में नहीं जाना चाहता, खास तौर के ऊपर रियासत के मफादात के ऊपर। ना मैंने ये काम पहले कभी किया है, ना मैं अब करूंगा। मैं इनसे गुजारिश ये करूंगा, मुझे बता दें खास तौर पे कौन सा एक स्टेटमेंट है जिसके ऊपर इनको इतराज है। मैं कोशिश करूंगा अपनी समझ के मुताबिक उसको एक्सप्लेन कर सकूं। पर एक चीज याद रखिएगा कि आप आइन की सुप्रीमेसी के लिए आइन के दायरा कार के अंदर रहते हुए इदारों को इनकरेज करना कि अपना काम करें, और ये इस्लाह उनको, ये इस इस्लाह की नीयत के साथ उनको पिन पॉइंट करना, मेरे ख्याल से उसके पीछे नीयत कोई और होती है। अगर आप किसी के जगह के ऊपर म्यूटनी की तरगीब दें, आप इदारे को खोखला करने की कोशिश करें, आप लोगों को इस तरह से टारगेट करें, ये गैर मुनासिब है। अगर हमने किसी जगह पे लिए तो उसके पीछे सोच और नीयत तो आप सामने रख लेना कि अगर हमने कहीं समझा है कि वो आइन के दायरे कार से बाहर निकल के वो कुछ और कर रहा है और वो जानवर क्या कहते हैं बनने की कोशिश कर रहा है, तो मुझे बताएं इसमें गलत बात क्या है। इमरान खान साहब ने हमें यही बताया है ना कि अगर कोई आदमी न्यूट्रल होता है तो वो तो न्यूट्रल हो नहीं सकता, क्योंकि जानवर खाली न्यूट्रल हो सकते हैं। तो गुजारिश ये है कि इन चीजों की बहस को खत्म कर दें। इन्होंने जो हमें कानून दिया, मैं इनसे यहां पे आपके प्रोग्राम में आपको कंफर्म करके जा रहा हूं, इंशाल्लाह आर्मी एक्ट 2020 अमेंडमेंट जो है उसके मुताबिक मेरिट के ऊपर कानून के मुताबिक अगली ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की अपॉइंटमेंट होगी। जैगम साहब, ये जो माजी के बयानात हैं सियासतदानों के, वो आसेफ की तरह उनके पीछा करते रहते हैं, फिर भी वो इतना ज्यादा गैर मुहतात होते हैं, या सिचुएशंस ऐसी होती हैं कि वो जब सिचुएशन से एक और नई सिचुएशन में दाखिल होते हैं तो सब भूल जाते हैं, या फिर आंखें बंद कर लेते हैं? तारिक साहब, बदकिस्मती की बात यह है कि पाकिस्तान की सियासी जमातें ऐसे मसाइल, ऐसे माहौल में रहती हैं, एक्सटर्नल कंडीशंस भी उनको ऐसी मिलती हैं, उन पर ऐसे दबाव भी आते हैं एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, खास तौर पर बहुत सख्त हालात का भी वो सामना करती हैं, जिसकी वजह से वो इस तरह का रवैया अपनाती हैं। और उससे बढ़कर ये कि एक दूसरे के साथ भी वो मुसलसल ऐसा सलूक करती हैं जिसमें वो रिएक्टिव मोड में होती है। ठीक अली भुट्टो कर चुके हैं। एक सिंगल पार्टी हेजमनी पाकिस्तान में कायम की जाए और जो अपोजिशन है उसको बिल्कुल दबा के रखा जाए, तो ये सारे दौर बड़ा मुश्किल थे। सन 70 के दौर में आप भुट्टो साहब की अपोजिशन को देखिए, किस तरीके का उन्होंने सख्त मौक़िफ़ अपनाया था, और उसकी वजह थी कि वो एक ऐसे दबाव में थे कि उनके पास सांस लेने की जगह नहीं थी। नवाज शरीफ के दौर में पीपल्स पार्टी के साथ जो सलूक हुआ, और अभी इमरान खान साहब ने जैसा सबके साथ सलूक किया, अगर जो इस वक्त के मामलात हैं, जो शदाना साहिबा कह रही हैं कि मेरिट पर होना चाहिए, तो मेरिट को डिफाइन करना चाहिए ना। अगर इस वक्त तक मेरिट की जो डेफिनेशन है वो हमें तो सेटिस्फैक्ट्री लगती है कि जो पाकिस्तान के 5 सीनियर मोस्ट जनरल्स हैं वो इक्वली क्वालिफाइड होते हैं, और उसके बाद प्राइम मिनिस्टर की डिस्क्रिशन होती है कि उनमें से किसी एक को पिक कर ले, और वो आमतौर पर उसी रीजन पर पिक करता है जो रीजन शंदाना साहिबा ने बताई है। वजीर आजम को यही ख्याल होता है कि वो उसको पिक करे जो जनरल एम्बिशियस ना हो। अब उसके बाद अगर कोई ऐसी सिचुएशन निकलती है तो उसका पहले से तो पता नहीं हो सकता। ना भुट्टो को ये पता था कि ज़ियाउल हक साहब जो हैं वो क्या करेंगे, ना इसी तरीके से नवाज शरीफ को पता था कि मुशर्रफ साहब क्या करेंगे। तो ये तो पहले से इस बात का तो पता नहीं हो सकता। ये लोग कोई कम काबिल तो नहीं थे फौज में जब पिक किए गए, लेकिन उसके बाद जो उनकी नीयत का मामला था वो तो एक अलग बात है। मैं शंदाना साहिबा से इत्तफाक करता हूं कि देखें, जो आइन को तोड़ता है मैं उसको मुहिब्बे वतन नहीं समझता। वो कम से कम उस एक्शन की हद तक, मैं आइडेंटिटी नहीं दूंगा, किसी को पूरी फतवा नहीं दूंगा कि वो गैर मुहिब्बे वतन है, लेकिन उसका वो जो एक्ट होता है वो हुब्बुल वतनी के खिलाफ होता है। लेकिन मैं ये भी याद दिलाऊंगा कि देखिए, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पर पीटीआई ने इस आइन को तोड़ा, और पाकिस्तान की आला तरीन अदालत ने उन्हें कहा कि आप आइन तोड़ रहे हैं।
اور اسی طریقے سے جب عمران خان بار بار ملٹری کو انوائٹ کرتے ہیں کہ وہ نیوٹرل نہ رہیں اور ان کی سپورٹ کریں تو اس وقت بھی وہ آئین کے خلاف وہ تو کہا شاندانہ صاحبہ نے کہ میں نے ان کو کہا ہے عمران خان صاحب کو کہ یہ جو کرپشن والی بات کی ہے یہ ان کا ڈومین نہیں ہے. شاندانہ صاحبہ یہاں ایک وقفہ لے لیتے ہیں, وقفے کے بعد آتے ہیں تو جو آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوا پی ٹی آئی کی درخواست کے حوالے سے یہ معاملہ رکھیں گے شاندانہ صاحبہ کے سامنے کہ درخواست مسترد ہوئی ہے. الیکشن کمیشن اسلام آباد ہائی کورٹ کہتے ہیں کہ جی آپ پیش ہو جائیں تمام اراکین اسپیکر کے سامنے اور استعفے دے دیں. تو یہ کیوں نہیں ہو رہا؟ وقفے کے بعد گفتگو کرتے ہیں لاسٹ سیگمنٹ میں. ویلکم بیک ناظرین. علی پرویز ملک صاحب, شاندانہ گلزار صاحبہ, زیغم خان صاحب میرے مہمان ہیں. شاندانہ صاحبہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ریزگنیشن والا معاملہ تھا, آپ کی جو درخواست ہے وہ مسترد ہوئی. پی ٹی آئی کی ڈپٹی اسپیکر کا جو پروسیجر ہے اس کو انہوں نے ریجیکٹ کر دیا. کہا کہ اگر آپ استعفیٰ دینا چاہتے ہیں تو چلے جائیں اسپیکر صاحب کے سامنے اور پیش ہو جائیں. آپ کا تو خیر منظور ہو گیا, لیکن یہ اگر سیریسنس ہے تو پھر جا کے منظور کرا لیں اور اسمبلیاں دونوں چھوڑ دیں, پنجاب کی اور کے پی کے کی, تو پھر تو کوئی گنجائش بچے گی نہیں الیکشن کرانے کی. ٹارگٹ بالکل آپ کے سامنے ہوگا. ٹائم کم ہے طارق صاحب, تو اپنے 5-6 سوال اٹھائیں, میں سب کا جواب دوں گی. اسٹارٹنگ ود ریزگنیشنز ٹوڈے, وہ انشاءاللہ ہم اپیل میں سپریم کورٹ میں جا رہے ہیں. اچھا ٹھیک. مجھے نہیں پتا کہ جس اسپیکر نے ہماری ریجیکٹ کر دی تھی ریزگنیشنز, یہ سائیکلو اسٹائل فارمیٹ میں ہے, یعنی پہلے سے لکھی ہوئی تھی, آپ نے اس میں اپنا نام صرف ڈالا ہے, اور دوسرا ان پرسن ویریفیکیشن نہیں ہوئی. پرسنلی مجھے یہ پتا کہ نہ میں ویریفیکیشن کے پاس گئی اسپیکر کے پاس, نہ میں نے دوسری کو ریزگنیشن دی. وہی سائیکلو اسٹائل ہے جو پہلے سے پروفارما تھا, اور نہ میں نے ان کو جا کے کہا ہے کہ جی میں ریزائن کرنا ہے. جو میں نے قاسم سوری کو دیا تھا انہیں کو دیا. انہوں نے خود کہا کہ یہ آئین کے آرٹیکل 64 کے خلاف ہے اور رولز آف بزنس 43 کے خلاف ہے. اب وہی جو حرام تھا 13 اپریل کو 11 اپریل کو, وہ اب 29 جولائی کو حلال ہو گیا. سو اب میں کیا کہوں اس اسمبلی کا, نہ ہی کہوں تو بہتر ہے کہ کس قسم کے قوانین استعمال کریں. دوسری بات, یہ جو آپ نے کہا نا کہ میں نے خان صاحب کو اسپیچ دی ہے, میں نے اسپیچ نہیں دی, میں نے اپنے پارلیمنٹری گروپ میں ٹیکسٹ کیا ہے جس میں خان صاحب بھی ہیں. میں نے کہا ہے کہ ان پرنسپل نو ملٹری پرسنل یا نو فوجی, why should he have anything to do with NAB or with اعتزاز احسان صاحب نے بھی یہی بات کی. اچھا تیسری بات, جنرل ضیاء کا عظیم معذرت کے ساتھ زیغم صاحب کہہ رہے ہیں, لیکن تھوڑا سا اگر میں ہسٹوریکل آپ کو بتا دوں کہ جنرل ضیاء کا ریکارڈ ساری دنیا کو پتا تھا, صرف پاکستان کو نہیں. He was, Allah bless him now, بری بات ہے کہنا, but he was known as the butcher of Palestine. ان کو بھیجا گیا تھا جو جارڈن سے پیلسٹینئنز کے جارڈن سن لے. اچھا جارڈن, ہاں جی. چوتھا, معذرت کے ساتھ یہ جو سارا ڈرامہ ہو رہا ہے نا, یہ صرف اس مہنگائی سے اور ان تباہی جو فلڈ میں ہوئی ہے اس سے نظر ہٹانے کے لیے, ورنہ یہی لوگ ماشاءاللہ جو بریو لوگ بیٹھے ہوئے تھے اسمبلی میں, جب ایکسٹینشن کی ایکٹ آئی آرمی اسمبلی میں, تو نہ نون لیگ سے ایک چوہا نہیں بولا, پیپلز پارٹی سے کوئی قوما فل سٹاپ نہیں ہوا, سب نے ایکسپٹ کر لیا. تو معذرت کے ساتھ ہم تو تھے سلیکٹڈ, یہ لوگ ادھر تھے بہادر نیڈر ڈیموکریسی والے. اور آخری بات, فیٹف پہ جو لوگ واک آؤٹ کر سکتے ہیں, پاکستان کی بقا کا قانون تھا, واپسی میں ان کو این آر او چاہیے تھا. تو معذرت کے ساتھ سر, مجھے اگر کوئی کنونس کرے کہ پی ڈی ایم کی لیڈرشپ جینوئن ہے, وہ کبھی میں ماننے کو تیار نہیں. اور جو خان نے کل کہا وہ خدشات تھے, وہ خطرے کی گھنٹی بجا دی کہ ملک کا خیال کرو, وہ ساری عمر نہیں رہے گا. اس ملک نے رہنا ہے, ان افواج رہنا ہے, ان انسٹیٹیوشنز نے رہنا ہے. علی بھائی شارٹلی یہ کہ آپ جو ہے نا ڈائیورٹ کر رہے ہیں ایشوز کو, مختلف طریقے سے پروپیگیٹ کر رہے ہیں, خان صاحب کو ٹیکنیکل ناک آؤٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کیونکہ خان صاحب بڑے پاپولر ہیں. سر لاسٹ کامنٹ. دیکھیں, میں نے تو آپ سے طارق بھائی پہلے یہ سیگمنٹ میں کہا کہ ہمیں اس وقت جو ٹاکسیسٹی ہے نا, آلودگی جو ہے سیاسی آلودگی, اس کو کم کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ لوگ جو آفت زدہ ڈسٹرکٹس کے اندر ہیں وہ ہماری طرف دیکھ رہے ہیں. تو میں نے تو ان سے پہلے کہا کہ تلخی کو پوز کر دیں اور آئیں, ان کی مدد کرتے ہیں, اس کے بعد یہ سارے کا سارا معاملہ یہاں سے آگے لے کے چلیں گے. یہ مقبول ہے کہ نہیں ہے وہ سامنے آ جائے گا, آئیں لوگوں کو تو پہلے ریسکیو کر لینا. اب دوسری بات مجھے یہ نہیں سمجھ آئی کہ شندانہ اس چیز پہ اتنی ایجیٹیٹڈ کیوں ہے کہ ان کا استعفیٰ ایکسپٹ ہو گیا ہے. یہ تو یہ سارے کے سارے جنہوں نے استعفے دیے تھے چاہتے نہیں تھے کہ ان سب کے استعفے ایکسپٹ ہو جائیں, تو اگر ان کا پہلے ہو گیا ان کا بعد میں ہو جائے گا تو اس پہ پریشان ہونے کی کیا بات ہے. پر آخر میں اس چیز کے اوپر ان کو ضرور اپریشیٹ کروں گا کہ جو یہ کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے عمران خان صاحب کو ٹیکسٹ کیا اور ان کو کہا کہ آپ آئین شکنی کی ترغیب کر رہے ہیں, جب آپ یہ فوج کو کہتے ہیں کہ آپ آئیں اور آپ نیوٹرل نہ رہیں اور آ کے ہماری مدد کریں. میں اس چیز کی اپریشیٹ کروں گا جب انہوں نے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے اوپر جو آئین شکنی ہوئی, اگر اس کے اوپر
عمران خان صاحب کو کرٹیسائز کیا تو یہ اگر اس قسم کی سیاست اچھی جو آئین کی بالادستی کے لیے سپریمیسی کے لیے ایفرٹس کرتی رہیں گی تو ریگارڈلیس آف وچ سائڈ آف دی آئل کوئی بندہ بیٹھا وہ ان کو بالکل اپریشیٹ کرے گا. یہ علی بھائی آپ نے فائنانس منسٹر والی بات کا بدلہ لے لیا یہ جس طرح آپ نے اچھا ایک منٹ طارق صاحب کوئی نہیں اتنی گنجائش تو مجھے دے دینا ان کے ساتھ چالو کہ میرا اتنی گنجائش تو دے دینا. نہ اتنی گنجائش نہیں ہے خان صبر کرو آ رہا ہے آپ کا وقت زیغم صاحب پھر آپ کو ٹھیک ٹھاک ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں حاضر ہوں. میں جب یہ آفت سیٹل ہو جاتی ہے شندانہ صاحبہ میری طرف سے خان صاحب کو آپ یہ پیغام بھی دے دیجیے گا لاہور کے اندر وہ میرے حلقے میں لڑنا چاہیں وہ بہت بڑے لیڈر ہیں وہ یقیناً مجھے ہرا کے اپنی سیٹ وہاں پہ جیت لیں گے پر میں ان کو پیش کرتا ہوں آئیں یہاں پہ مقابلہ کرتے ہیں اور ایفرٹ کریں گے. ہر بندے کو ایفرٹ کرنے کا پورا حق ہے. اس کے بعد عوام نے فیصلہ کرنا ہے کہ حکمرانی کس کی ہوگی. اگر ان کو ووٹ دیں گے تو میں سب سے پہلے ان کو مبارک دوں گا چاہے وہ میرا حلقہ ہو چاہے وہ کسی اور حلقے میں. پر آج یہ آلودگی اور یہ کشیدگی کو ختم کریں. آج جلسہ جو کھیل رہے ہیں اس کو بند کریں. آج آ کے جو ان کی ذمہ داری ہے الیکشن کرائیں نا الیکشن کرائیں مسئلہ ختم کریں ان کی پہلے خوشحالی اور بحالی کے اوپر کام کریں تو اس کے بعد ہم ان معاملوں کو طے کر لیں گے. زیغم صاحب یہ معاملہ کیسے ہوگا یہ جو سیاسی آلودگی والی بات ہے فائنل کامنٹ سر ٹھیک ہو جائے گا. فائنل کامنٹ 1 منٹ زیغم صاحب کے ایک ہے کہ کس طرح ہوگا وہ کہتے ہیں جی ایک طرف رکھیں سیلاب اور ریلیف کا کام کرے یہ موجودہ حالات میں کیسے ممکن ہے کہتے ہیں دونوں طرف آگ برابر لگی ہوئی ہے. دیکھیں میں کہتا ہوں کہ اس وقت اگر 1-2 مہینے کے لیے پوری توجہ سیلاب کے اوپر چلی جائے یہی علی پرویز اس سیلاب میں آپ دیکھیے سفر کون کر رہا ہے. پاکستان کے جو 50% غریب ترین لوگ ہیں ان علاقوں کے ایک تو یہ کہ 1/2 پاکستان کا زیر آب ہے اور اس علاقے کے بھی جو موسٹ ولنریبل لوگ ہیں اور وہ ایسے علاقے ہیں جو ولنریبل ہیں جنہوں نے پورے 75 سال میں محرومی برداشت کی ہے جن کو حق نہیں ملا ہے اس وقت اکٹھے ہو کے کیونکہ جب بھی کوئی ڈیزاسٹر آتا ہے کیسے ہوگا زیغم صاحب کیسے ہوگا وہ تو بیٹھنے کو تیار نہیں ہے ایک دوسرے کے ساتھ. اب بیٹھ کر ہی ہوگا. اگر یہ نہیں بیٹھیں گے تو ظاہر ہے بہت مشکل ہی ہوگا. اس طریقے سے تو پھر نہیں چل سکتا اور جب تک یہ مل کر نہیں بیٹھیں گے دوبارہ سے رولز آف دا گیم سیٹ نہیں کریں گے سیاست میں یہ جو زہر اور ٹاکسٹی ہے اس کو نہیں نکالیں گے پھر تو جمہوریت کے راستے بھی. شندانہ صاحبہ لاسٹ سینٹنس کیسے بیٹھیں گے آپ بیٹھیں حکومت تو چاہ رہی ہے کہ آپ بیٹھیں کم از کم سیلاب والے معاملے میں ریلیف پہ بیٹھیں آپ اس پہ بھی تیار نہیں ہے بیٹھنے پہ. دیکھیے الیکشن کمیشن کینسل کر دیں ہمیں جلسوں کا کیا شوق ہے ہماری تو کمر ٹوٹ گئی جلسے کر کر کے. الیکشن کمیشن بالکل یہ بائی الیکشنز ڈیلے کرا دے بات ہی ختم. بالکل فلڈز پہ کام کریں گے بٹ اس طرف الیکشن کرا رہے ہیں اس طرف فلڈ ریلیف اور الحمدللہ ہمارے پاس 4 صوبے ہیں وہ سندھ اور بلوچستان کی طرح کبھی نہیں ہوں گے آپ دیکھ لیں گے. جی علی بھائی کیا کہہ رہے ہیں آپ دھرنا تو نہیں دیں گی الیکشن کمشنر کے دفتر کے باہر جا کے مجھے یہ بتا دیں. اتنا ٹائم ہے میرے پاس. وہ آپ کو نہیں کہہ رہے آپ کی پارٹی کو. ماشاءاللہ دھرنا بھی دے چکی ہیں اس کے دفتر کو آگ لگانے کی بھی ترغیب کر چکی ہیں ہر قسم کا تو کام کر چکی ہیں. اب آپ اس سے کتنا کنارہ کشی اختیار کریں گے مجھے یہ بتائیں. آپ یہاں پہ اپیل کریں راجہ سکندر سلطان صاحب کے لیے کہ آج جو آفت زدہ ڈسٹرکٹس ہیں ان کی صورتحال دیکھ کے عمران خان صاحب جو کینڈیڈیٹ ہے 9 حلقوں کے اندر اپنی آئینی ذمہ داری ادا کرنے کے لیے چاہتے ہیں کہ الیکشن پوسٹ پون ہو تو یقیناً میں اپنی آواز ان کی آواز چلیں شاندانہ صاحب کہتے ہیں سرکس لگانا اور کرنا آپ ڈیمانڈ کریں علی پرویز کہتے ہیں میں انڈورس ہمارے کروں کو زندہ کر دیا تھا جن کو چھوڑے آپ کہتے ہیں آپ ڈیمانڈ کریں میں انڈورس کروں. ڈیمانڈ کریں جی اپیل کریں. طارق بھائی پروگرام آج اشتہار اپنا چھوٹا کر لیجیے گا ان کو کہیں اپیل کریں چیف الیکشن کمشنر کو. کہتے ہیں جی آپ اپیل کریں کہ یہ پوسٹ پون کریں میں انڈورس کرتا ہوں اس بات کو. شاندانہ صاحبہ سر جی چیف الیکشن کمشنر ماشاءاللہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ وہ ان کے جو کام ہے کہ 40,000 لوگوں کو زندہ کو مار دو مارو کو زندہ کر دو اس سے آگے ان سے کچھ نہیں. آپ مطالبہ تو کریں آپ اپنے اشتہار ہی چلائیں کوئی فائدہ نہیں ہے. علی پرویز ملک صاحب شاندانہ گلزار ایک اور یو ٹرن ایڈ ہو گیا. زیغم خان صاحب تمام مہمانوں کا شکریہ. کل اسی پروگرام میں انشاءاللہ اسی وقت دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.